السلام علیکم دوستو آج کی ویڈیو کرتے ہیں سٹارٹ کھاتے ہیں گدانا یہ رکھے اندر تین گدانا او بھائی دے دیا اس کے بھی برتن میں ڈال دیا باقی بچتا یہ اس کے لیے اس کا یہ رکھتا یہ بڑا ये रख दिया इसे बाहर भी तो करने हैं ना ये और ये जैसे ना जो स्पीड शुरू जाती है दाने डालता हूँ رکھتے ہیں باہر چوزے دیکھتے ہیں اپنے چوزے یار فیڈ بھی رات چوزوں کی نا باہر جو رکھتے ہیں وہ اب برتن اٹھاتے ہیں وہ اٹھا کے فیڈ لے آتے ہیں باہر یہ کھڑے ہیں ان کے یار لگ ڈیلی ہے ان کو دوائی دینی چاہیے اور بھی یار اسے کیا ہو گیا کل تو ٹھیک تھا یہ یار کل تو تھا تو ٹھیک آئے مر گئے چلیں کوئی نہیں نصیب یار کیا کر سکتے ہیں ابھی اس کے بارے میں جس نے مرنا تھا مر گیا جنا چلا گیا اللہ پاک باقی یہ کھڑا یہ بھی ٹھیک لگے اسے ڈالتا ہوں دوائی اٹھاتے ہیں سو دیتا ہوں چلیں دوستوں سے چلتے ہیں دفناتے ہیں اسے نا انشاءاللہ یہ دیکھیں دوستو مور ماشاءاللہ فل مستی میں یہ فل جو بن ماشاءاللہ چیک کریں یہ سی فیمیل جاری ہے یہ فیمیل جاری ہے یہ ایک پیر ہے ہمارے پاس پہلے چلتے ہیں پھر سناتے ہیں بعد میں کچھ اور دیکھتے ہیں کہاں دفنایا جائے تھے یہ ہے مٹی جہاں پر اسے دفنائیں گے صحیح طرح سے کچھ ہے نہیں میرے پاس ہاتھوں سے نا اس کے لیے گہرائی کرنی پڑے گی تھوڑی بہت تاکہ کوئی چیز کھود کے نکال نہ لے دیکھیں دوستو اتنی میرے اندازے میں اتنی کافی اس کے لیے یہ رکھ دی گڈ بائے دوست دوستو ان کا جو کام رہتا تھا نا سلیپس کا اس پر سلیپ جو رکھنی تھی وہ اس دن نا یار آپ کے سامنے میں نے پیمائش کی تھی مگر یہ دیکھو نا یہ اس سائڈ پہ اور ہو رہی تھی اس سائڈ پہ اور ہو رہی تھی مگر اس کیچ کی تھی اس کیچ کی ٹھیک تھی یہ کیچ ہے یہ بھی ٹھیک تھی مطلب ہمیں تو اینڈ میں ہی شک ہوا تھا اسی کا ہی ہوا تھا نا اس کے یار برابر نہیں تھے تو کل پھر دوبارہ کیا اس کی آج صبح اب جاؤں گا نا انہیں آرڈر بھی دینا ہے سلیپس کا سلیپس آ کے رکھیں گے سلیپ رکھنے کے بعد پھر جائیں گے اس کو دروازے والے کو آرڈر دیں گے دروازے والا آئے گا دروازے وہ بھی پیمائش کرے گا پہلے کتنے کتنے دروازے بنانے اور کیسے بنانے ہیں ان کے دروازے نا تو پھر اس مطابق پہ کام آگے شروع ہوگا ہمارا کیجیے کا تیسرا چوتھا دن ہے تو ان کی سلیپس رکھنے سے نہیں لگوا سکتے
बस यार काम बढ़ते जाते हैं नहीं रह होता हर काम जल्दी ना वक्त पे नहीं होता थोड़ा बहुत लेट हो ही जाती है हर काम को ये देखिए ये खड़ा है बीमार होगा यार सिरिंज आ जाए इसकी सिरिंज से देंगे ना एक दो कुछ वो भी कुछ धीरे धीरे लग रहा है मगर अल्लाह पाक खैर करेगा इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे सारे जो जो बीमार खड़े ना सारे ठीक हो जाएंगे सिरिंज आ जाए फिर इसे ना वो करते हैं इसे पिलाते हैं भाई वो भी दिखाता हूँ आपको ना किस तरह चूजे पिलानी चाहिए और कितना मिकदार देनी चाहिए छोटे चूजे को ये चूजा है ये भर लिया हमने सिरिंज अब इसको जो सिरिंज में दवाई है ना इसको देने हमने दो कतरे सिर्फ और सिर्फ सिर्फ दो कतरे ये इसने पी ली अब एक ये भी देखिए भी टक रहा ढीला साहब बता रहे हैं कि मैं बीमार हुआ खड़ा हूँ दो कतरे और कौन सा साहब ये फिर पिला देते हैं दो कतरे ये रहा ये इसे भी रहा माशाल्लाह पी लिया सबने बस बेचता और बाकी मशाला ठीक है फिट है अल्लाह करेगा ये बेहतर हो जाएंगे शाम को फिर दोबारा पिलाएंगे ना